سگن ہونے لگے چھیک ہو گئی جب اسگن ہوا تو نائی پنڈت سے بولا کہ پنڈت جی مہاراج اسگن ہو رہے ہیں پنڈت جی بولے للا اسگن تو ہے ہی ہے لیکن اگر ہم تم چٹھیا نہیں لے جاتے ہیں تو یہ راجہ ہے مروا دے گا تاسو چلو ایسی جگہ جا کے مریں گے سو ہمارے تمہیں روپیے پیدا نو صحیح کہہ رہے پنڈت جی ایسی جگہ مریں گے ایسی جگہ مریں گے سو ہماری تمہاری بات سن رہا ہے چلو اب یہ پنڈت نائی چلے ہیں چندیلی نگریا کے لیے لیکن لوگوں اسگن ہو رہے ہیں اور اسگن بتا دوں جب گھر سے نکلا جائے تو کن کن اسگنوں کا دھیان کرنا چاہیے پہلا اسگن